लखनऊ तक अपनी फतूहात के झंडे नस्ब कर देते हैं, लेकिन मैसूर में सुल्तान टीपू की तलवार के सामने अंग्रेजी जारहियत का सैलाब रुक जाता है और मुसलसल 16 बरस तक ईस्ट इंडिया कंपनी जनूब से दिल्ली की तरफ कूच करने का ख्वाब नहीं देख सकती। किसी भी तारीखी कहानी को मुकम्मल तौर पर समझने और उसे आगाज़ से ही लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए ज़रूरी है कि उस दास्तान का पस मंज़र पता हो। मुसन्निफ़ नसीम हिजाज़ी लिखते हैं कि मैं एक ऐसे औलुल अज़म मुजाहिद के किरदार से मुतासिर हुआ था जिसने हिंदी मुसलमानों के दौरे इन्हतात में मोहम्मद बिन कासिम की गैरत, महमूद गज़नवी के जाहो जलाल और अहमद शाह अब्दाली के अज़्मो इस्तक़लाल की याद ताज़ा कर दी थी। लेकिन सल्तनत खुदादाद की तारीख के औराक उलटते वक्त ये महसूस होता है कि सुल्तान फ़तह अली ख़ान टीपू की ज़िंदगी के कई और हसीं पहलू अभी तक हमारी निगाहों से पोशीदा है। शेर मैसूर की फतूहात सिर्फ जंग के मैदानों तक महदूद न थी, बल्कि वो बैक वक्त एक ऐसा हुक्मरान, आलिम, मुफक्किर और मुसल्लह था जिसके दिलो दिमाग की वसतों में इस्लामियाने हिंद के माजी की अज़मतें, हाल के वलवले और मुस्तकबिल की आरजुएं समा गई थीं। वो हमें ज़िंदगी की हर दौड़ में अपने वक्त से कई मंजिलें आगे दिखाई देता है। उसने एक ऐसे दौर में फलाही रियासत का नमूना पेश किया था जब बाकी हिंदुस्तान के नवाब और राजे अपनी राया की हड्डियों पर इशरत कदे तमीर कर रहे थे। उसने उस ज़माने में बैनुल इस्लामी इत्तेहाद के लिए जिद्दोजहद की थी जब आलमी इस्लाम अपने नाअहल हुक्मरानों की तंग नज़री, कमज़ोरी, बेहिसी और बाहमी रकाबतों के बायस मगरिब के साम्राज्य भेड़ियों के लिए एक अजीम शिकारगाह बन चुका था। उसने हिंदुस्तान के एक ऐसे पसमानदा इलाके में इस्लामी अदल व मसावात के झंडे गाड़े थे जहाँ सदियों से जहालत और इफलास की तारीकियाँ मुसल्लत थी। हैदर अली और सुल्तान टीपू से कबल मैसूर के अवाम की कोई तारीख न थी, लेकिन उनकी हुक्मरानी के चंद बरस पूरे हिंदुस्तान की तारीख पर छाए हुए। जब हिंदुस्तान के अवाम अपने हाल और मुस्तकबिल से मायूस हो चुके थे तो मैसूर में हौसलों और वलवलों की एक नई दुनिया आबाद हो रही थी। जब मशरिक हिंदुस्तान के किलों पर ईस्ट इंडिया कंपनी के झंडे नस्ब हो रहे थे तो सल्तनत खुदादाद के ये मामार सरिंगापटम, मंगलोर और चत्तरड्रग में कौम की आज़ादी के नए हसार तामीर कर रहे थे। हैदर अली के अहद हुकूमत के आखिरी अयाम में मैसूर की रियासत एक अजीम सल्तनत बन चुकी थी, लेकिन उनके साथ ही वो ताकतें जो जनूबी हिंदुस्तान में एक इस्लामी सल्तनत के क़याम को अपने लिए एक मुस्तकिल ख़तरा समझती थीं, उसके ख़िलाफ़ मुत्तहिद और मुनज़्ज़म हो चुकी थी। अंग्रेज़ मैसूर को दिल्ली के रास्ते की आखिरी दीवार समझते थे। मीर निज़ाम अली न सिर्फ अहले मैसूर बल्कि पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों की इज़्ज़त और आज़ादी को अपनी ज़लील सौदेबाजियों का मसला समझता था और मरहटे सल्तनत मुग़लिया के खंडरों पर ब्राह्मणी इस्तबदाद की इमारत खड़ी करने के ख्वाब देख रहे थे। शेर मैसूर सुल्तान टीपू ने उस वक्त सल्तनत खुदादाद की ज़मामे कार अपने हाथ में ली थी जब भेड़ियों, गीदड़ों और गिद्धों के लश्कर उसकी कछार का मुहासरा कर रहे थे, और वो उस वक़्त तक उनके सामने सीना सपर रहा जब तक कि उसकी रगों का सारा खून मैसूर की खाक में जज्ब नहीं हो चुका था। इस नावल के बेशतर किरदार वो मुजाहिद हैं जो एक अजीम फ़ौजी रहनुमा के जिलों में हमारे सामने आते हैं, और यही वजह है कि मैसूर की जंगें इस दास्तान का अहम तरीन हिस्सा बन गई। इन तवील और सब्र आज़मा जंगों का मामूली जायज़ा हमें ये एतराफ़ करने पर मजबूर कर देता है कि अंग्रेज़ों ने बाकी हिंदुस्तान पर तसल्लुत जमाने के लिए जो जंगें लड़ी थीं वो अपनी शिद्दत और वसअत के एतबार से मैसूर के मार्कों के मुकाबले में कोई हैसियत नहीं रखती, बल्कि हिंदुस्तान की पूरी तारीख मैसूर के मुजाहिदों के सब्र इस्तक़लाल और इसारो खलूस की मिसाल पेश करने से कासिर है। आम तौर पर यही देखा जाता है कि एक फ़ौज हमला करती है और दूसरी उसके मुकाबले के लिए निकलती है, फिर मुख्तलिफ महाज़ों पर इक्का दुक्का झड़पों के बाद किसी मैदान में फ़ैसला कुन मार्का होता है, और जो फरीक शिकस्त खाता है वो बरसों तक अपने ताकतवर हरीफ के सामने सर उठाने का नाम नहीं लेता। अज़मना कदीम में आरीन वस्त एशिया से निकलते हैं और चंद लड़ाइयों के बाद हिंदुस्तान की कदीम अक़वाम को मग़लूब कर लेते हैं। सिकंदर आज़म यूनान से निकलता है, दरियाए जेहलम के किनारे राजा पोरस को शिकस्त देता है और उसके बाद यूनान के लश्कर को अपने सामने 5 दरियाओं की सरजमीन खाली नजर आती है।
محمد بن قاسم ایک 17 سالہ نوجوان کے ساتھ آنے والے مٹھی بھر مجاہدین بیبل اور برہمن آباد کے میدانوں میں راجہ طاہر کو شکست دینے کے بعد ہمیشہ کے لیے سندھ سے برہمنی اقتدار کا خاتمہ کر دیا۔ محمود غزنوی اپنے ابتدائی چند حملوں میں پورے شمالی ہندوستان سے راجپوتوں کا اقتدار ختم کر دیا اور اس کے بعد کنوج اور سومنات میں عبرتناک شکستیں کھانے والے راجوں کو صدیوں تک مسلمانوں کے سامنے سر اٹھانے کی ہمت نہیں ہوتی۔ پھر بابر مٹھی بھر سپاہیوں کے ساتھ نمودار ہوتا ہے اور اس ملک کی تاریخ کا رخ بدل دیتا ہے۔ سلطنت مغلیہ کے زوال کے بعد مرہٹے ہر مادیوں کے نعرے لگاتے ہوئے اٹک تک جا پہنچتے ہیں، لیکن پانی پت کے میدان میں احمد شاہ ابدالی کے ہاتھوں ایک بار پٹنے کے بعد وہ دوبارہ شمالی ہندوستان کی طرف دیکھنے کی جرت بھی نہیں کرتے۔ پھر ایسٹ انڈیا کمپنی پلاسی اور بکسر کی نمائشی جنگوں کے بعد کولکتہ سے لے کر لکھنؤ تک اپنی فتوحات کے جھنڈے نصب کر دیتی ہے، لیکن میسور میں سلطان ٹیپو کی تلوار کے سامنے انگریزی جارحیت کا سیلاب رک جاتا ہے اور مسلسل 16 برس تک ایسٹ انڈیا کمپنی جنوب سے دلی کی طرف کوچ کرنے کا خواب نہیں دیکھ سکتی۔ میسور کی دفاعی قوت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ میسور کے بعد جب مرہٹوں کی باری آئی تھی تو سندھیاں، بھونسلے اور ہلکر، جن کی افواج کی مجموعی تعداد میسور سے کہیں زیادہ تھی، چند ماہ سے زیادہ ایسٹ کمپنی کا مقابلہ نہ کر سکے۔ 1803 میں سندھیاں اور بوسلا کو پے در پے شکستیں دینے کے بعد کمپنی کے دستے دلی میں داخل ہو چکے تھے اور شاہ عالم مرہٹوں کی بجائے کمپنی کی سرپرستی قبول کر چکا تھا۔ 1804 میں فرخ آباد کے مقام پر ہلکر بھی شکست کھا چکا تھا۔ چند سال بعد مرہٹوں نے فرنگی جارحیت سے نجات حاصل کرنے کی ایک اور کوشش کی، لیکن انگریزوں کی سنگینوں کے سامنے ان کے لاکھوں سپاہی بھیڑوں کے ریوڑ ثابت ہوئے۔ اس کے بعد سارا ہندوستان انگریزوں کے رحم و کرم پر تھا۔ یہاں پر ہمیں ایک اور حقیقت کا اعتراف کرنا پڑتا ہے اور وہ یہ ہے کہ سلطان شہید کے وہ پیش رو جنہوں نے اپنی نوک شمشیر سے ہندوستان کی تاریخ کو نئے عنوان عطا کیے تھے، اپنے زمانے کے عظیم جرنیل ہی نہ تھے بلکہ ان زندہ اور متحرک اقوام کے جذبہ تسخیر کی نمود بھی تھے، جن کے ماضی کی تاریخ شکست، پسپائی، مایوسی اور ناکامی کے الفاظ سے ناآشنا تھے۔ محمد بن قاسم اس قوم کی غیرت کا مظہر تھا جس کے مجاہد مشرق میں چین اور مغرب میں اندلس کے دروازوں پر دستک دے رہے تھے۔ محمود غزنوی کی سلطنت وسط ایشیا سے لے کر خلیج فارس تک پھیلی ہوئی تھی۔ احمد شاہ ابدالی بھی ایک عظیم سلطنت کا مالک تھا۔ اس کے جھنڈے تلے افغانوں، مغلوں، روہیلوں اور بلوچوں کا بہترین عنصر جمع ہو گیا تھا، لیکن سلطان ٹیپو نے جن لوگوں کو آزادی کی تڑپ عطا کی تھی ان کا ماضی صرف پسماندگی، غربت اور جہالت کے تذکروں تک محدود تھا۔ میسور کی بیشتر آبادی غیر مسلم تھی۔ ہندو سماج میں ان فرمایا لوگوں کو ان بہادر راجپوتوں یا جنگجو مرہٹوں کی برابری کا دعویٰ نہ تھا جو اپنے اسلاف کے کسی کارنامے پر فخر کر سکتے تھے۔ ان لوگوں کو مسلمانوں کے دوش بدوش کھڑا کر کے کئی برس انگریزوں، مرہٹوں اور حیدرآباد کی سلطنت کا مقابلہ کرنا ایک معجزہ معلوم ہوتا ہے۔ آخر وہ کون سے حالات تھے جنہوں نے ان لوگوں کے دل و دماغ میں اتنا بڑا انقلاب پیدا کر دیا تھا؟ میسور کی جنگ آزادی صرف ایک اولو العزم حکمران کی جنگ نہ تھی بلکہ صدیوں کے ان پسماندہ، مظلوم اور بے بس انسانوں کے ذوق نمود کا مظاہرہ تھا جنہیں سلطان شہید نے جہالت اور افلاس کی دلدل سے نکال کر تہذیب و اخلاق کی مسند پر بٹھا دیا تھا۔ یہ داستان ان سرفروشوں کی ہمت، شجاعت اور اصرار کی داستان ہے جنہیں ایک صحیح الخیال مسلمان حکمران نے زندگی کے آداب سکھائے تھے، لیکن کاش یہ روح پرور اور ولولہ انگیز داستان ان حریص قسمت ازماؤں کے تذکرے سے خالی ہوتی جن کی ابن الوقتی ملت فروشی اور غداری کے باعث سرنگا پٹم کے شہیدوں کی بے مثال قربانیاں ایک بدنصیب قوم کی تقدیر نہ بدل سکی۔ کاش ہمیں اپنے ماضی کی تاریخ کے روشن ترین صفحات میں میر صادق، قمر الدین پورنیا، میر نظام علی اور میر عالم جیسے لوگوں کے نام دکھائی نہ دیتے۔ نسیم حجازی کہتے ہیں کہ میں یہ داستان اس ملت کے جوانوں کو پیش کر رہا ہوں جس کے ستوت کے پرچم سلطان ٹیپو کی شہادت کے دن سرنگوں ہو گئے تھے اور جسے قدرت نے ایک طویل غلامی کے بعد پاکستان کو اپنا حصار بنانے کا موقع دیا ہے۔ آج 150 سال بعد سلطان شہید کی روح
سرنگا پٹم کے کھنڈروں کی طرف اشارہ کر کے ہمیں یہ پیغام دے رہی ہے کہ جو قوم اپنی صفوں میں کسی میر صادق کو جگہ دیتی ہے اس کا کوئی قلعہ محفوظ نہیں ہوتا۔ جس جہاز کا کوئی مسافر اس کے پیندے میں سوراخ کر رہا ہو اسے دنیا کے بہترین ملاح بھی ڈوبنے سے نہیں بچا سکتے۔ ملت کے عظیم ترین رہنماؤں کے خون پسینے اور آنسوؤں سے صرف اس خاک پر آزادی کے نخلستان سیراب ہوتے ہیں جو غداروں کے وجود سے پاک ہو۔